Reaction TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. میں ہیرا گروپ کے تمام ممبروں سے مخاطب ہو کر اپنا یہ پیغام ریکارڈ کر رہا ہوں. حضرات, سپریم کورٹ کی پہلی سنوائی ہی نے باطل فرعون کے قلعے کو مسمار کر دیا. ایک اور خوشی کا دن آپ کا مقدر ہوا. الحمدللہ فلک الحمد. جو لوگ آج تک اللہ واحد پر توکل کرتے ہوئے اس ابتلاء و آزمائش کی گھڑی میں ہمدم اور ہم قدم رہے, ان سے التجا اور مؤدبانہ گزارش ہے کہ خوب رب العزت سے دعائے حاجات اور شکرانے کے صدقات کرتے رہیں. آئندہ بھی ہوشیار اور چوکنہ رہیں کہ شیطان اور اس کے چیرے نما آدمی بھیڑیوں اور عیاروں سے دنیا بھری پڑی ہے. لہذا ہر لمحہ ان مکار درندوں کے ارادوں کے خلاف تیار رہیں. انشاءاللہ العزیز, اب اللہ کے انعام, ہم بے بس اور کمزور اور اس رب کے عاجز بندوں پر اس کے کرم کی پھوار برسنے ہی والی ہے. یہ ہمارا کہنا ہی نہیں البتہ یقین ہے. ہمارا ایمان اللہ پر ہے اور اللہ اپنے بندوں کے گمان پر ہی ہے. اور ہیرا گروپ کے دشمنوں سن لو, ہمیں تو اپنی جان سے پیاری ہے ہماری کمپنی. سن لو کہ ہم سے بڑھا کے رکھنا تم اپنے فاصلے, اب کے بھیڑے تو ذرا چھپا کے رکھنا اپنے دلالوں کو, کہ اب کی بار سرے بازار نکالیں گے ہم تمہارے جنازے. ارے تمہاری تو نیندیں اڑا دی ہیرا گروپ کے نو نہالوں نے. تمہاری چال بازیوں اور مکاریوں کو اجاگر کر کے رکھ دی ہیرا گروپ کے جیالوں نے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.